बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो शख्स आखिरत की भलाई का तालिब न हो उसके लिए वहाँ कोई भलाई नहीं है। मन काना युरीदुल हयात दुनिया वजीनतहा नुवफ़्फ़ी इलैहिम आमालहुम फ़ीहा वहुम फ़ीहा ला युबख़सून। उलाइकल लज़ीना लैसा लहुम फ़िल आखिरति इल्लन नार व हबिता मा सनऊ फ़ीहा व बातिलुम मा कानू यामलून। सूरह हूद आयत 15-16। जो लोग बस इसी दुनिया की ज़िंदगी और उसकी खुशनुमाइयों के तालिब होते हैं, उनकी सारी कारगुजारी का सारा फल हम यहीं उनको दे देते हैं और उसमें उनके साथ कोई कमी नहीं की जाती। मगर आखिरत में ऐसे लोगों के लिए आग के सिवा कुछ नहीं है। वहाँ मालूम हो जाएगा कि जो कुछ उन्होंने दुनिया में बनाया वो सब मलियामेट हो गया और अब उनका सारा किया धरा महज बातिल है। खुशनुमाइयों के तालिब होते हैं। इस सिलसिले कलाम में ये बात इस मुनासिबत से फरमाई गई है कि कुरान की दावत को जिस किस्म के लोग उस ज़माने में रद्द कर रहे थे और आज भी रद्द कर रहे हैं, वो ज़्यादातर वही थे और हैं जिनके दिलो दिमाग पर दुनिया परस्ती छाई हुई है। खुदा के पैगाम को रद्द करने के लिए जो दलील बाजियाँ वो करते हैं, वो सब तो बात की चीज़ें हैं। पहली चीज़ जो इस इनकार का असल सबब है, वो उनके नफ्स का ये फैसला है कि दुनिया और उसके मादी फ़ायदों से बालातर कोई शय काबिल कदर नहीं है, और ये कि इन फ़ायदों से मुतमत्ते होने के लिए उनको पूरी आज़ादी हासिल रहनी चाहिए। आग के सिवा कुछ नहीं है, यानी जिसके पेश नज़र महज दुनिया और उसका फ़ायदा हो, वो अपनी दुनिया बनाने की जैसी कोशिश यहाँ करेगा, वैसा ही उसका फल यहाँ उसे मिल जाएगा। लेकिन जबकि आखिरत उसके पेश नज़र नहीं है और उसके लिए उसने कोई कोशिश भी नहीं की है, तो कोई वजह नहीं कि उसकी दुनिया तलब मसाई की बार आवरी का सिलसिला आखिरत तक दराज हो। वहाँ फल पाने का इम्कान तो सिर्फ उसी सूरत में हो सकता है जबकि आदमी जबकि दुनिया में आदमी की सही उन कामों के लिए हो जो आखिरत में भी नाफे हों। मिसाल के तौर पर अगर एक शख्स चाहता है कि एक शानदार मकान उसे रहने के लिए मिले और वो उसके लिए उन तदाबीर को अमल में लाता है जिनसे यहाँ मकान बना करते हैं, तो ज़रूर एक आलीशान महल बनकर तैयार हो जाएगा और उसकी कोई ईंट भी महज इस बिना पर जमने से इनकार न करेगी कि एक काफिर उसे जमाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन इस शख्स को अपना ये महल और उसका सरो सामान मौत की आखिरी हिचकी के साथ ही इस दुनिया में छोड़ देना पड़ेगा और उसकी कोई चीज़ भी वो अपने साथ दूसरे आलम में ना ले जा सकेगा। अगर उसने आखिरत में महल तामीर करने के लिए कुछ नहीं किया है, तो कोई माकूल वजह नहीं कि उसका ये महल वहाँ उसके साथ मुंतकिल हो। वहाँ कोई महल वो पा सकता है तो सिर्फ उस सूरत में पा सकता है जबकि दुनिया में उसकी सही उन कामों में हो जिनसे कानून इलाही के मुताबिक आखिरत का महल बना करता है। अब सवाल किया जा सकता है कि इस दलील का तकाजा तो सिर्फ इतना ही है कि वहाँ उसे कोई महल न मिले, मगर ये क्या बात है कि महल के बजाय वहाँ उसे आग मिले। उसका जवाब यह है, और ये कुरान ही का जवाब है जो मुख्तलिफ मौक़े पर उसने दिया है, कि जो शख्स आखिरत को नज़रअंदाज करके महज दुनिया के लिए काम करता है, वो लाजिमन फितरतन ऐसे तरीक़ों से काम करता है जिनसे आखिरत में महल के बजाय आग का अलाव तैयार होता है। मुलाहिज़ा हो सूरह यूनुस हाशिया नंबर 12। सूरह यूनुस हाशिया नंबर 12। यहाँ से फिर दावे के साथ साथ उसकी दलील भी इशारतन बयान कर दी गई है। दावा यह है कि अक़ीदा आखिरत के इनकार का लाजमी और क़तई नतीजा जहन्नम है, और दलील है कि इस अक़ीदे से मुनकर या खाली ज़हन होकर इंसान उन बुराइयों का इक्तिसाब करता है जिनकी सज़ा जहन्नुम के सिवा और कुछ नहीं हो सकती। ये एक हकीकत है और हज़ारहा साल के इंसानी रवैये का तजुर्बा इस पर शाहिद है। जो लोग खुदा के सामने अपने आप को जिम्मेदार और जवाबदेह नहीं समझते, जो इस बात का कोई अंदेशा नहीं रखते कि उन्हें आखिरकार खुदा को अपने पूरे कारनामे हयात का हिसाब देना है, जो इस मफरूज़े पर काम करते हैं कि ज़िंदगी बस यही दुनिया की ज़िंदगी है, जिनके नज़दीक कामयाबी व नाकामी का मेयार सिर्फ ये है कि इस दुनिया में आदमी ने किस कदर खुशहाली
آسائش، شہرت اور طاقت حاصل کی، اور جو اپنے انہی مادہ پرستانہ تخیلات کی بنا پر آیات الہی کو ناقابل توجہ سمجھتے ہیں، ان کی پوری زندگی غلط ہو کر رہ جاتی ہے۔ وہ دنیا میں شتر بے مہار بن کر رہتے ہیں، نہایت برے اخلاق و اوصاف کا اکتساب کرتے ہیں، خدا کی زمین کو ظلم و فساد اور فسق و فجور سے بھر دیتے ہیں، اور اس بنا پر جہنم کے مستحق بن جاتے ہیں۔ یہ عقیدہ آخرت پر ایک اور نوعیت کی دلیل ہے۔ پہلی تین دلیلیں عقلی استدلال کے خبیث سے تھیں، اور یہ تجربی استدلال کے خبیث سے ہے۔ یہاں اسے صرف اشارتاً بیان کیا گیا ہے، مگر قرآن میں مختلف مواقع پر ہمیں اس کی تفصیل ملتی ہے۔ اس استدلال کا خلاصہ یہ ہے کہ انسان کا انفرادی رویہ اور انسانی گروہوں کا اجتماعی رویہ کبھی اس وقت تک درست نہیں ہو سکتا جب تک یہ شعور اور یہ یقین انسانی سیرت کی بنیاد میں پیوست نہ ہو کہ ہم کو خدا کے سامنے اپنے اعمال کا جواب دینا ہے۔ اب غور طلب یہ ہے کہ آخر ایسا کیوں ہے؟ کیا وجہ ہے کہ اس شعور و یقین کے غائب یا کمزور ہوتے ہی انسانی سیرت و کردار کی گاڑی برائی کی راہ پر چل پڑتی ہے؟ اگر عقیدہ آخرت حقیقت نفس الامری کے مطابق نہ ہوتا اور اس کا انکار حقیقت کے خلاف نہ ہوتا، تو ممکن نہ تھا کہ اس اقرار و انکار کے نتائج ایک لزومی شان کے ساتھ مسلسل ہمارے تجربے میں آتے۔ ایک ہی چیز سے پہم صحیح نتائج کا برآمد ہونا اور اس کے عدم سے نتائج کا ہمیشہ غلط ہو جانا اس بات کا قطعی ثبوت ہے کہ وہ چیز بجائے خود صحیح ہے۔ اس کے جواب میں بسا اوقات یہ دلیل پیش کی جاتی ہے کہ بہت سے منکرین آخرت ایسے ہیں جن کا فلسفہ اخلاق اور دستور عمل سراسر دہریت و مادہ پرستی پر مبنی ہے، پھر بھی وہ اچھی خاصی پاک سیرت رکھتے ہیں اور ان سے ظلم و فساد اور فسق و فجور کا ظہور نہیں ہوتا، بلکہ وہ اپنے معاملات میں نیک اور خلق خدا کے خدمت گزار ہوتے ہیں۔ لیکن اس استدلال کی کمزوری بادنا تعمل واضح ہو جاتی ہے۔ تمام مادہ پرستانہ لادینی فلسفوں اور نظامات فکر کی جانچ پڑتال کر کے دیکھ لیا جائے، کہیں ان اخلاقی خوبیوں اور عملی نیکیوں کے لیے کوئی بنیاد نہ ملے گی جن کا خراج تحسین ان نیکوکار دہریوں کو دیا جاتا ہے۔ کسی منطق سے یہ ثابت نہیں کیا جا سکتا کہ ان لادینی فلسفوں میں راست بازی، امانت، دیانت، وفائے عہد، عدل، رحم، فیاضی، ایثار، ہمدردی، ضبط نفس، عفت، حق شناسی اور ادائے حقوق کے لیے محرکات موجود ہیں۔ خدا اور آخرت کو نظر انداز کر دینے کے بعد اخلاق کے لیے اگر کوئی قابل عمل نظام بن سکتا ہے تو وہ صرف افادیت، یوٹیلیٹیرینزم کی بنیادوں پر بن سکتا ہے۔ باقی تمام اخلاقی فلسفے محض فرضی اور کتابی ہیں، نہ کہ عملی، اور افادیت جو اخلاق پیدا کرتی ہے اسے خواہ کتنی ہی وسعت دے دی جائے، بہرحال وہ اس سے آگے نہیں جاتا کہ آدمی وہ کام کرے جس کا کوئی فائدہ اس دنیا میں اس کی ذات کی طرف یا اس معاشرے کی طرف جس سے وہ تعلق رکھتا ہے پلٹ کر آنے کی توقع ہو۔ یہ وہ چیز ہے جو فائدے کی امید اور نقصان کے اندیشے کی بنا پر انسان سے سچ اور جھوٹ، امانت اور خیانت، ایمانداری اور بےمانی، وفا اور غدر، انصاف اور ظلم، غرض ہر نیکی اور اس کی ضد کا حسب موقع ارتکاب کرا سکتی ہے۔ ان اخلاقیات کا بہترین نمونہ موجودہ زمانے کی انگریز قوم ہے، جس کو اکثر اس امر کی مثال میں پیش کیا جاتا ہے کہ مادہ پرستانہ نظریہ حیات رکھنے اور آخرت کے بہترین تصور سے خالی ہونے کے باوجود اس قوم کے افراد بالعموم دوسروں سے زیادہ سچے، کھرے، دیانتدار، عہد کے پابند، انصاف پسند اور معاملات میں قابل اعتماد ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ افادی اخلاقیات کی ناپائیداری کا سب سے زیادہ نمایاں عملی ثبوت ہم کو اسی قوم کے کردار میں ملتا ہے۔ اگر فی الواقع انگریزوں کی سچائی، انصاف پسندی، راست بازی، عہد کی پابندی اس یقین و اذعان پر مبنی ہوتی کہ یہ صفات بجائے خود مستقل اخلاقی خوبیاں ہیں، تو آخر یہ کس طرح ممکن تھا کہ ایک ایک انگریز تو اپنے شخصی کردار میں ان کا حامل ہوتا، مگر ساری قوم مل کر جن لوگوں کو اپنا نمائندہ اور اپنے اجتماعی امور کا سربراہ کار بناتی ہے، وہ بڑے پیمانے پر اس کی سلطنت اور اس کے بین الاقوامی معاملات کے چلانے میں
علانیہ جھوٹ، بدعہدی، ظلم، بے انصافی اور بددیانتی سے کام لیتے اور پوری قوم کا اعتماد ان کو حاصل رہتا۔ کیا یہ اس بات کا صریح ثبوت نہیں ہے کہ یہ لوگ مستقل اخلاقی قدروں کے قائل نہیں ہیں، بلکہ دنیاوی فائدے اور نقصان کے لحاظ سے بیک وقت دو متضاد اخلاقی رویے اختیار کرتے ہیں اور کر سکتے ہیں؟ تاہم اگر کوئی منکر خدا و آخرت بالواقع دنیا میں ایسا موجود ہے جو مستقل طور پر بعض نیکیوں کا پابند اور بعض بدیوں سے مجتنب ہے، تو در حقیقت اس کی یہ نیکی اور پرہیزگاری اس کے مادہ پرستانہ نظریہ حیات کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ ان مذہبی اثرات کا نتیجہ ہے جو غیر شعوری طور پر اس کے نفس میں متمکن ہیں۔ اس کا اخلاقی سرمایہ مذہب سے چرایا ہوا ہے اور اس کو وہ ناروا طریقے سے لامذہبی میں استعمال کر رہا ہے، کیونکہ وہ اپنی لامذہبی و مادہ پرستی کے خزانے میں اس سرمایہ کے ماخذ کی نشاندہی ہرگز نہیں کر سکتا۔